الحمد لله رب العالمين والله من هذا مولاه غازي عباس الحمد لله السلام كريم حاضر كريم مريح حضور محبوب المشايخ الحاج تفضل محبوب السلام ان شاء الله ہاں جی حضور ساقی جناب ساقی تشریح کربلا مختلف حضور دروازے دے نام رکھے السلام کے روزے سے حضور قبلہ خواجہ محبوب علیہ السلام قبلہ علی سید الشہداء نواز سے رسول سکارے امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں السلام مولا غازی عباس علیہ السلام کے روزے سے ہماری روحان کے سید الشہداء ہمارے رسول سرکار امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں گنجے شہدا ہاں جی سارے ٹوٹلی بہتر ہاں جی تقریباً سب کے اس میں مبارک لے اللہ میں 15 جنوری خیمہ گاہ کی طرف رواں تمام ماشاء اللہ خواجہ محبوب علیہ صاحب کی قیادت میں ہمارا جو قافلہ ماشاء اللہ خیمہ گاہ سرکار غازی عباس دا دو جی سرکار عباس علیہ السلام سب تو پہلا خیمہ حضرت عباس ہاں جی غازی عباس امام حسین علیہ السلام جی حضور میرا نسبتوں کا میں تو پے جے جے
نہر فرات کربلا محلہ میں آپ اس کی زیارت کر رہے ہیں ماشاء اللہ. ہمارے ہمراہ حضرت اللہ محبوب المشایع حضرت الحاج خواجہ محبوب الحسن مسلم صاحب ماشاء اللہ. ماشاء اللہ نہر فرات ہے, اس کی زیارت کریں. میرا نسبتوں کا ایسی مقام شہزادہ علی اکبر علیہ السلام. مقام علی اکبر علیہ السلام شہزادہ علی اکبر. شہزاد مولا علی اصغر علیہ السلام جی حضور چولا خوشبو نایاب اس کرنے نوٹی کرنا جس کرنے جو خوشبو نایاب اس کرنے نوٹی کرنا غلام فریدہ اور دنیا کچھ پریاں کھیل.